अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ू वमा नहाकुम अन्हु फ़न्तहू। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं आपके सामने एक या दो हदीस इस ताल्लुक़ से रखने की कोशिश करता हूँ कि फ़र्ज नमाज जिस मुकाम पर जिस जगह पर पढ़ी जाती है, जो शख्स जिस जगह पर फ़र्ज नमाज पढ़ता है, क्या फ़र्ज नमाज के बाद सलाम फेरने के बाद उस मुकाम पर उस जगह पर नवाफिल सुन्नत वितर अदा कर सकता है या नहीं अदा कर सकता है? उस मुकाम पर अदा कर सकता है तो उसकी क्या कंडीशन है, उसके लिए क्या बताया गया है। इसी तरह से ये तरीका क्या सिर्फ मर्दों के लिए है, क्या इसमें औरत शामिल नहीं है? इस ताल्लुक़ से मैं आपके सामने कुछ वाज़ेह तौर पर बात रखने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्ज़ी तौर पर कहने में ख़ताएँ हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अजीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों, आप देखते होंगे कि बहुत सारे जगहों पर मर्द हजरात देखते होंगे मसाजिद के अंदर कि मसाजिद के अंदर जब फ़र्ज नमाज पढ़ी जाती है, इमाम साहब जब सलाम फेरते हैं तो एक तो फ़ौरन उठ करके सुन्नतें अदा कर रहे होते हैं उसी मुकाम पर, उसी जगह पर, जबकि ज़िक्र व अज़कार करने का हुक्म दिया गया है। ज़िक्र व अज़कार नहीं करते, फ़ौरन सुन्नतें पढ़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरने के बाद ज़िक्र व अज़कार किया करते थे, फ़ौरन सुन्नतें और नवाफिल पढ़ने का हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी हदीस के अंदर नहीं दिए हैं, और न सहाबा इस तरीके से पढ़ते थे। और इसी तरह से औरतें हैं तो औरतें अपने घरों के अंदर जब मुसल्ला बिछा करके नमाजें पढ़ती हैं फ़र्ज, तो फ़र्ज नमाज पढ़ने के बाद उसी मुकाम पर उसी जगह पर उठ करके वो सुन्नतें और नवाफिलें और वितर पढ़ रही होती हैं। तो इस ताल्लुक़ से फ़र्क करें, क्योंकि सहाबा जो है फ़र्क करते थे। जिस मुकाम पर जिस जगह पर वो फ़र्ज नमाज अदा करते थे, सलाम फेरने के बाद उस जगह को चेंज कर दिया करते थे, तब्दील कर दिया करते थे, थोड़ा सा आगे खसक जाया करते थे या वहाँ से चले जाया करते थे, दूसरे मुकाम पर दूसरे जगह पर पढ़ा करते थे। इसी तरह से अगर उस जगह पर पढ़नी भी होती थी तो वो एक दूसरे से बात कर करके इसके बाद उस जगह पर पढ़ते थे। आइए देखते हैं इस ताल्लुक़ से हदीस के अंदर कि सहाबा क्या इस बारे में फरमाते हैं। और एक बात ये भी जान लीजिए कि सहाबा एक दूसरे की अगर गलती को देखते तो इस्लाह करते। आज देख लीजिए, न इमाम इस्लाह करता है, न मुक्तदी हजरात मस्जिदों के अंदर एक दूसरे की इस्लाह करते हैं। बहुत सारे लोग तो पता ही नहीं है उनको कि क्या इस ताल्लुक़ से भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अक्सर व बेशतर जगहों पर यही है कि जिस तरीके से जो पढ़ रहा है उसको पढ़ने दिया जाता है, उसकी इस्लाह नहीं किया जाता है। इस्लाह करना चाहिए जिस तरीके से इस सहाबी ने इस्लाह की एक दूसरे सहाबी की। आइए देखते हैं। उमर बिन अता रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं, कहते हैं कि नाफे बिन जुबैर ने उन्हें साहिब के पास भेजा ताकि वह उनसे उस चीज़ के मुतालिक पूछें जो मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे दौराने नमाज देखी। साहिब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैंने मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मकसूरा में एक कमरे के अंदर नमाज पढ़ी, उसमें यानी जुमा की नमाज पढ़ी मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ। वो कहते हैं कि एक कमरा था मकसूरा, जिसको कमरे को मकसूरा कहा जाता है, जो ख़ास तौर से उन लोगों के लिए बनाया जाता है जो गवर्नमेंट के अंदर जॉब कर रहे होते हैं या इस तरीके से जो हुक्मरान होते हैं, तो उनके लिए वो ख़ास कमरा बनाया जाता है जिसके अंदर वो रहते हैं, उसी के अंदर वो नमाजें पढ़ते हैं।
تو کہتے ہیں کہ ہم مقصورہ کے اندر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جمعہ کی نماز ادا کی. جب امام نے سلام پھیرا تو میں نے اپنے اسی جگہ کھڑے ہو کر کے نماز شروع کر دی. جب وہ اپنے گھر چلے گئے تو انہوں نے میری طرف پیغام بھیجتے ہوئے فرمایا آئندہ ایسا نہ کرنا, تم نے ایسے کیوں کیا؟ جب تم نماز جمعہ پڑھ لو تو پھر تم بات چیت کر لینے یا وہاں سے ہٹ جانے تک کوئی نماز نہ پڑھو, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم فرمایا تھا کہ ہم فرض نماز کے ساتھ کوئی نفل نہ ملائیں یہاں تک کہ ہم بات چیت نہ کر لیں یا وہاں سے کسی جگہ ہٹ جائیں. دیکھیے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2042 پر, اسی طرح سے صحیح مسلم میں حدیث نمبر 883 پر, اور المسکات کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 392 پر, اور حدیث نمبر 1186 پر. اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ ایک دوسرے کی غلطی کو دیکھتے تھے تو اصلاح کرتے تھے. اب دیکھیے صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, ایک کمرے کے اندر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جمعہ کی فرض نماز پڑھتے ہیں, اور جیسے ہی امام صاحب سلام پھیرتے ہیں اس کے بعد وہ کھڑے ہوتے ہیں اور 2 رکعت سنت پڑھ رہے ہوتے ہیں. حالانکہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتے تو وہاں پر ٹوکتے, لیکن وہ ذکر و اذکار کرنے میں مشغول رہے ہوں گے, اس لیے وہاں پر ان کو ٹوکنا مناسب نہیں سمجھا, ان کی اصلاح کرنا مناسب نہیں سمجھا, بلکہ ان کے پیچھے جب وہ چلے گئے پڑھ کر کے تو کسی شخص کو پیغام دے کر کے بھیجے, اور وہ شخص گیا تو ان سے کہا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ جب تم فرض نماز یا جمعہ کی نماز پڑھ لو تو اس جگہ پر اس وقت تک نماز نہ پڑھو جب تک کہ کسی سے بات نہ کر لو, یا وہاں سے ہٹ کر کہیں دوسری جگہ پڑھ لو. تو یہ عام حکم ہے, اس کے اندر عورت مرد سب شامل ہیں. عورتیں ہیں, ان کو چاہیے کہ جب وہ مصلی پر نماز پڑھتی ہیں فرض, اس کے بعد مصلی کو اٹھا کر کے تھوڑا سا سائڈ کر لیں, تھوڑا سا آگے کر لیں, تھوڑا سا پیچھے کر لیں, یا دائیں یا بائیں اس طریقے سے کھسکا کر کے تھوڑا فرق کریں جگہ میں, یا نہیں تو کسی سے بات چیت کر کے اسی مصلی پر اسی جگہ پڑھ لیں نماز, نوافل سنتیں وطر. اسی طرح سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی عمل رہا ہے. عطا رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ جب ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما مکہ میں نماز جمعہ ادا فرماتے تو تھوڑا اس جگہ سے آگے ہٹ جاتے, تھوڑا سا آگے بڑھ کر 2 رکعتیں پڑھتے, پھر آگے بڑھ کر کے 4 رکعتیں پڑھتے, اور جب مدینہ میں ہوتے تو جمعہ پڑھ کر کے اپنے گھر چلے جاتے اور 2 رکعتیں پڑھتے اور مسجد میں نہ پڑھتے. جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کیا کرتے تھے. دیکھیے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرنے والے تھے, ان کی سنتوں پر عمل کرنے والے تھے. یعنی مساجد کے اندر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنتیں نہیں پڑھتے تھے, نوافل نہیں پڑھتے تھے, بلکہ گھر پر جا کر کے پڑھتے تھے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنتیں, نوافل, وتر یہ سب گھر پر پڑھا کرتے تھے. صرف فرض نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم مساجد کے اندر پڑھا کرتے تھے. لیکن ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ مسجد کے اندر سنت, نفل, وتر پڑھنا منع نہیں ہے, بلکہ پڑھ سکتے ہیں. صحابہ سے یہ عمل بھی ثابت ہے, دیگر صحابہ سے. لیکن یہ بات یاد رکھیں, چاہے عورت ہوں چاہے مرد ہوں, جس جگہ پر فرض نماز پڑھ لیں اس جگہ پر فرض نماز پڑھنے کے بعد یا تو کسی سے بات کر لیں یا اس جگہ سے ہٹ کر کے دوسری جگہ, اگر نوافل پڑھنی ہے تو پڑھیں, سنتیں پڑھنی ہے تو پڑھیں, اس مقام پر جس جگہ پر فرض نماز پڑھی ہے اس جگہ پر کوئی نفل, سنت اور وتر نہ پڑھیں جب تک کہ ایک دوسرے سے بات نہ کر لیں. تو یہ اس بات پر دھیان دیں کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ حشر آیت نمبر 7 میں وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا, اور رسول جو دیں وہ لے لو اور جس چیز سے روکیں اس چیز سے رک جاؤ. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کو کرنے سے منع کر دیں اس کام کو کرنے سے رک جائیں, اور جس کام کو کرنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کو کرنے کا حکم دیں اس کام کو کریں, اس کام کو کریں. تو
اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا جو طریقہ بتلایا ہے، صلو کما رأیتمونی اصلی، صحیح بخاری حدیث نمبر 631 میں، کہ نماز اسی طرح سے پڑھو جس طرح سے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ کچھ صحابہ تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہے 20 دن 20 رات تک، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کا علم سیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جب گھر لوٹنے کا حکم دیا تو انہوں نے اپنے گھر والوں کو یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جا کر کے اپنے گھر والوں میں رہو اور ان کو دین کی تعلیم دو، انہیں دین سکھاؤ، اور نماز اسی طرح سے پڑھتے رہنا جس طرح سے تم لوگوں نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق نہیں بتایا کہ تم لوگ نماز تو میرے طریقے پر پڑھنا اور عورتوں کو دوسرے طریقے پر پڑھنے کا حکم دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرق نہیں بتلایا ان صحابہ کو۔ اس لیے نماز کا پورا طریقہ، جس طریقے سے مرد جو ہے قیام کرتا ہے، سینے پہ ہاتھ باندھتا ہے، اسی طرح عورت بھی سینے پہ ہاتھ باندھے گی۔ جس طریقے سے مرد رکوع کرتا ہے اسی طرح عورت بھی رکوع کرے گی۔ جس طرح سے مرد سجدے میں بیٹھتا ہے اسی طرح عورت بھی سجدے میں بیٹھے گی۔ جس طرح سے مرد سجدہ کرتا ہے 7 اعضاء پر، اسی طرح سے عورت بھی 7 اعضاء پر سجدہ کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو، عورتوں کو، مردوں کو دین کو صحیح طریقے سے سیکھنے اور سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔